अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। और टीवी नेटवर्क के वी लॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। दो तीन न्यूज़ आइटम्स हैं नाजरीन, आपसे मैं शेयर करना चाहूँगा, अपनी ओपिनियन भी दूंगा। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि सऊदी अरब में सऊदी हुकूमत ने उन पाकिस्तानियों में से 6 पाकिस्तानियों को 10-10 साल सज़ा भी सुनाई है। उनमें से कुछ लोग हैं जिनको जुर्माना भी किया गया है। और ये वो लोग हैं, आपको याद होगा कि पाकिस्तान में जब हुकूमत की तब्दीली हुई तो उसके बाद हमारे 2 वफाकी वज़रा मरियम औरंगज़ेब साहिबा जो वफाकी मिनिस्टर हैं फॉर इंफॉर्मेशन, और शाह ज़ैन बुगटी साहब, ये 2 तो नुमाया थे। फिर हुकूमती जो कॉन्वॉय वहाँ पर गया था और भी कुछ लोग थे, लेकिन मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हम सब ने देखा था कि इन लोगों पर आवाज़ें कसे गए और उनको मुख्तलिफ़ बुरे नामों से पुकारा गया। तो पाकिस्तान में एक हलचल सी मची और तहरीक इंसाफ को इस बात का ज़िम्मेदार ठहराया गया कि इनके लोगों ने वहाँ पर इस हंगामे का बंदोबस्त किया था। इसमें से कुछ ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ भी थे जो तहरीक इंसाफ के डाई हार्ड वर्कर्स हैं, उनका भी नाम आया था। लेकिन मैं सोचने पे मजबूर हूँ कि अगर इसी किस्म का केस पाकिस्तान में होता तो क्या इतनी जल्दी FIR जो है वो कट जाती? क्या जो इल्ज़ामात थे वो फ्रेम होने थे तो इतनी जल्दी हो जाते? और अगर ये सारा काम मुकम्मल हो भी जाता तो क्या मुल्ज़मान को इतनी जल्दी सज़ा भी दी जाती? तो ये स्पीडी जस्टिस की एक साइड अब मैंने आपसे शेयर की है कि पाकिस्तान में इस किस्म का मामला नहीं है, लेकिन सऊदी हुकूमत ने उन लोगों को करार वाक़ई सज़ा भी दी है। और जो हरम नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम आलम इस्लाम में और मुसलमानों के लिए जो उसकी अहमियत है और जिसका एहतराम करने का कुरान शरीफ में आयात की नुज़ूल भी हुआ है, और उसमें भी ज़िक्र किया गया है कि आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा और आपके ईमान जो हैं वो ज़ायल हो जाएंगे अगर आप जनाब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अपनी आवाज़ भी बुलंद करते हैं, चे जाए कि वहाँ पर हंगामा किया जाए और दुनियादारी के या सियासी मामलात या सियासी स्कोर सेटल करने के लिए इस किस्म के पाक जगह का इस्तेसाल किया जाए या अपने मज़मूम मकासद के लिए उसको इस्तेमाल किया जाए। सज़ा और जज़ा का खौफ जो है वो किसी भी मुआशरे में इंसाफ की फरहमी और उस मुआशरे में अखलाकी कदरों को कायम रखने के लिए ज़रूरी होता है। दूसरी न्यूज़ आइटम जो मेरे पेश नज़र है और आज के वीलाग में मैं उस पर बात करना चाहूँगा वो ये है कि पीपल्स पार्टी के रहनुमा मंजूर वसान साहब किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है और इस सिंध हुकूमत में वो मुशीर ज़राअत हैं। उनकी एक स्टेटमेंट मेरे सामने है। उन्होंने कहा कि इमरान खान और उसकी पार्टी का मुस्तकबिल ख़तरे में देख रहा हूँ। नाज़रीन, ये पीपल्स पार्टी के एक अहम रहनुमा को सिर्फ इमरान खान और उनकी पार्टी का मुस्तकबिल ही क्यों ख़तरे में नज़र आया है? पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में पीर पगारा एक हुआ करते थे जिनको दावा था कि वो इल्म नजूम पे दस्तरस रखते हैं, पेशगोइयाँ उनकी बहुत मशहूर हुआ करती थीं। उसके बाद ये दूसरे एक सियासी रहनुमा हैं जिनका ताल्लुक़ पीपल्स पार्टी से है, वो इस किस्म के उनको ख्वाब भी आते हैं और उनकी एक कोशिश भी रही है कि उनके ख्वाबों पे यकीन किया जाए और पेशगोइयाँ भी वो करते हैं। तहरीक इंसाफ का और इमरान खान साहब का पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में क्या अंजाम होगा? फ़ॉरेन फंडिंग केस जो तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ आया है, हुकूमत उस पर किस किस्म का रवैया इख्तियार करती है वो हमें सबको मालूम होता चला जा रहा है। लेकिन सिर्फ यह कि तहरीक इंसाफ जो है और इमरान खान का ही मुस्तकबिल जो है किसी को मखदूश नज़र आता है तो उसके पीछे कुछ असबाब हैं। पीपल्स पार्टी का अपना मौक़िफ़ है जो हर कीमत पर पाकिस्तान की सियासत में से इमरान खान को और तहरीक इंसाफ को ख़ारिज देखना चाहती है। यही मामला हुक्मरान इत्तेहाद की अक्सर जमातों को है और ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून को है। हम स्पेट देख रहे हैं क्रिटिसिज्म की और उसके साथ साथ कुछ मेयर्स हैं जो लिए जा रहे हैं। इसका अदालती मामला भी है, सब जुडिस हो जाएगा ये केस, उस पर हम उस वक्त तक खुल के बात नहीं कर सकेंगे। लेकिन जो इत्तेहादी हुकूमत है उसकी तरफ से जो इंदिया दिया जा रहा है वो ये है कि अब FIA तहकीकात करेगी फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से, और हुकूमत जो है वो सुप्रीम कोर्ट में जाने से पहले ही और जो रेफरेंस फ़ॉरेन फंडिंग केस के ख़िलाफ़ तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया था, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में, वो भी वापस उन्होंने ले लिया। उसकी वजूहात वो जानते होंगे। लेकिन ये मामला अदालत की तरफ जाने की बजाय हुकूमत अपने हाथ में लेती हुई नज़र आती है
اور ایف آئی اے کو اور اس کے لوگوں کو اگر اس کام پہ لگا دیا جاتا ہے تو جو ہلا بلو کریٹ ہوگا پاکستان کی سیاست میں، اور جو عوامی سطح پر اس کی مزاحمت تحریک انصاف کی طرف سے دیکھنے کے لیے سامنے آئے گی، وہ کوئی اتنی زیادہ ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ اس کا آپ کو بھی اندیشہ ہے اور مجھے بھی ہے کہ ایک پاپولر پارٹی کے خلاف اگر حکومت جو ہے ان تمام الزامات کی بنیاد پر جن کو کسی بھی عدالت نے ابھی چیک کرنا ہے، اور جو الیکشن کمیشن نے اپنی رپورٹ بنا کے دی ہے، فائنل کی ہے، اس کی ویریسٹی اور اس کی صداقت کو بھی کسی جگہ پہ چیک ہونا ہے۔ یہ لیگل ٹیمز جو ہیں ہر دو طرف سے اس پہ اپنی رائے زنی کر رہی ہیں، اور ریگولر میڈیا میں اس پہ بہت ساری بات ہو رہی ہے۔ لیکن میرا خیال ہے کہ حکومت اگر یہ راستہ اختیار کرتی ہے تو حکومت کا اپنا کریڈٹ جو ہے شاید وہ مشکوک ہو جائے گا۔ ایک تیسری خبر جس میں بات کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ ایک وکیل ہیں حسین فیصل صاحب، انہوں نے اپنے وکیل حسن رضا پاشا کے ذریعے سپریم کورٹ میں ایک درخواست دائر کی ہے، وہ بھی عمران خان صاحب اور ان کی پارٹی کے دیگر جو دو لوگ امپورٹنٹ ہے، فواد چودھری صاحب سابق انفارمیشن منسٹر اور ڈاکٹر شیریں مزاری، ان کو بھی انہوں نے بیچ میں پارٹی بنایا ہے اور عمران خان صاحب کو سب سے پہلے انہوں نے بیچ میں رکھا ہے۔ اس درخواست میں یہ موقف اختیار کیا گیا اور سپریم کورٹ کا 2 رکنی بینچ جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس یحییٰ آفریدی پر مشتمل اس کی سماعت کرے گا۔ معاملہ سب جوڈس ہے، اس پہ اس کی ٹیکنیکل ڈیٹیلز میں بات نہیں کروں گا، لیکن اس درخواست میں جو موقف اختیار کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ عدلیہ کے خلاف اور پاکستان کی افواج کے خلاف کافی عرصے سے ان لوگوں نے، یعنی تحریک انصاف کے دیگر قائدین کے ساتھ ساتھ بنیادی طور پر عمران خان صاحب نے، فواد چودھری صاحب نے اور محترمہ شیریں مزاری صاحبہ نے جو موقف اختیار کیا اور عدالتوں کے ساتھ ساتھ ہماری افواج کو بدنام کرنے کی جو انہوں نے کوشش کی ہے، اس سے ان کو روکا جائے۔ ایک تو یہ بات، دوسری بات یہ ہے کہ پیمرا کو، جو تمام ٹی وی چینلز کو ریگولیٹ کرنے والی اتھارٹی ہے، ان کو بھی ہدایت کی جائے کہ وہ اس قسم کے بیانات اور اس قسم کی میڈیا ٹاک جو ہے اس کو وہ تمام ٹی وی چینلز کو پابند کریں کہ وہ اس کو نشر نہ کریں۔ ناظرین، یہ معاملہ کچھ یہاں تک نہیں ہے، ہمیں اس کے پس منظر میں جانے کی ضرورت محسوس ہوتی ہے کہ اس سے پیشتر پاکستان کی تاریخ میں نہ یہ زبان اختیار کی جا رہی تھی، اور افواج پاکستان اگرچہ پاکستان میں مارشل لا بھی لگتے رہے ہیں اور عسکری حکومتیں بھی قائم ہوتی رہی ہیں، ان کی خامیاں اور خوبیاں ہمارے سامنے ہیں۔ جمہوری معاشروں میں اس قسم کی حرکتیں نہیں ہوتی، لیکن پاکستان کو یہ تخصیص حاصل ہے کہ اس میں مارشل لا بھی آتے رہے ہیں، اور مارشل لا کے اپنے جو فوائد ہیں اس پہ بھی بہت سارے لوگ جو اب بھی یہ کہتے ہیں کہ جمہوری حکومتوں سے زیادہ انہوں نے ڈیلیور کیا ہے۔ لیکن افواج پاکستان کو اور عدلیہ کو اس طرح سے بدنام نہیں کیا جاتا تھا۔ سیاسی پارٹیوں نے بالآخر یہ رویہ اختیار کیا تو اس کا کوئی سبب بھی ہوگا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب 2017 میں نواز شریف صاحب کو اقتدار سے بے دخل کیا گیا تو فوری طور پر انہوں نے ووٹ کو عزت دو جو مہم چلائی، اور اسلام آباد سے وہ جس طرح سے لاہور واپس پہنچے اور جگہ جگہ انہوں نے خطاب کیا، تو ان کا لب و لہجہ، اور اس کے بعد بالآخر ہم نے یہ دیکھا کہ وہ نام لے لے کر عسکری شخصیات کا ان کو مورد الزام ٹھہرانے لگے۔ پھر ان کی پارٹی کا ایک خاص حد تک موقف یہی رہا کہ جمہوری معاشروں میں جو کام نہیں ہوتا وہ پاکستان میں کیوں ہوتا ہے۔ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو بے دخل کرنے میں اور اقتدار سے ان کو الگ کرنے میں ان لوگوں نے اپنا رول پلے کیا ہے۔ اگر اس کو شروعات سمجھا جائے، دیٹ واز پرہیپس ناٹ دا ٹپ آف دا آئس برگ، تو تحریک انصاف نے اقتدار سے بے دخلی کے بعد جس طرح سے مختلف ناموں سے ہماری عسکری قوت اور عسکری اسٹیبلشمنٹ ان کو مختلف ناموں سے پکارا، وہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ فخر کیا جا سکے۔ پاکستان کی عدالتوں کو اس سے پیشتر پیپلز پارٹی کی قیادت بھی کنگرو کورٹس کا بھی نام دیا گیا، اور ججز کے خلاف بھی تحریک بھی شروع کی گئی، اور اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ جسٹس سجاد علی شاہ سپریم کورٹ میں موجود تھے جب سپریم کورٹ پہ اٹیک کیا گیا تھا۔ تو یہ ساری باتیں اور یہ سارے معاملات کسی ایسی کلچر میں پائی جانے والی تبدیلی کی غماز معلوم ہوتی ہیں۔ اس کو روکنے کے لیے سیاسی جماعتوں کو بھی اپنے اندر ایک ایسے کلچر اور تہذیب اور شائستگی کو رواج دینا ہوگا، اور وہ قوتیں جن پر الزام آتا ہے ان کو بھی کچھ ایسے میئر ضرور لینے ہوں گے کہ ایسا ماحول پیدا نہ کیا جائے کہ پاکستان کا کلچر جو ہے وہ ایک تو خراب ہو، دوسرا یہ کہ ادارے اپنی عزت اور اپنے وقار کی وجہ سے عوام میں ایک مقبولیت رکھتے ہیں، اگر وہ اپنی حدود سے ماورا کوئی اقدام کرتے ہیں اور سیاستدان کبھی ان کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں تو یہ بات میرا خیال ہے
کہ پسند نہیں کی جانی چاہیے اور نہ ہی اس کی ترویج ہونی چاہیے۔ آج کے ولاگ میں اتنا ہی کچھ، کل پھر کسی اور موضوع پہ آپ سے بات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔